بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الباسط کشادہ کرنے والا، اگر کوئی مشکل درپیش ہو تو ہر نماز کے بعد روزانہ 140 بار اس اسم کا وظیفہ کریں، انشاءاللہ مشکل حل ہوں گی۔ جو کوئی باقاعدگی سے 40 بار اس اسم کا ورد کرے گا مخلوق سے بے نیاز ہوں گا۔ جو کوئی سیری کے وقت یا باسط بحق کے یا جبریل 10 بار ہاتھ اٹھا کر پڑے اور ہاتھ منہ پر پھیرے گا، اسے کسی سے کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یاد رہے کوئی بھی عمل شروع کریں اول و آخر درود شریف ضرور پڑھیں۔ جزاک اللہ خیر، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔